ماضی میں شادی بیاہ کی تقریبات میں ناچ گانے کے ذریعے کمائی کرنے والے خواجہ سراؤں نے بگڑتے معاشی حالات کے پیش نظر اپنے دھندے کی نوعیت بدلتے ہوئے اب چوک چراہوں پر مانگنے کا دھندہ شروع کر دیا ہے۔ اسی دوران ان میں سے زیادہ تر خواجہ سرا اپنے لیے گاہک بھی تلاش کرتے ہیں۔ اگر آپ کسی چوک میں کھڑے کسی سواری کا انتظار کر رہے ہیں اور اسی دوران اگر کوئی جنس دلکش اور دیدہ زیب لباس زیب تن کیے بڑے ناز و ادا کے ساتھ آپ کے قریب آئے اور رازداری کے عالم میں آپ سے گفتگو کرے تو سمجھ لیجئے یہ کوئی ضرورت مند ہے جسے آپ کی رفاقت درکار ہے۔ یہ جنس عام زبان میں خسرے کہلاتے ہیں جن میں مرد بھی شامل ہیں اور عورتیں بھی۔ جب سے شادی بیاہ کی تقریبات میں مجروں اور فنکاروں کی ٹیم کی خدمات حاصل کرنے کا سلسلہ شروع ہوا ہے خسروں کا کام کھٹائی میں پڑ گیا ہے۔ چنانچہ روزی روٹی کمانے کے لیے اب انہوں نے چوکوں چوراہوں میں کھڑے ہو کر براہ راست بھیک مانگنے کا دھندا شروع کر دیا ہے۔ یہ زرق برق لباس پہنے ادائے دل ربائی سے اشاروں پر کھڑی گاڑیوں میں بیٹھے لوگوں سے ہیلو ہائی کرتے اور ان سے پیسے مانگتے۔ لوگ انہیں دوسرے بھکاریوں کی طرح بھیک میں چند پیسے دیتے ہیں اور یہ کسی دوسری گاڑی کا رخ کرتے ہیں۔ خسروں میں ایک طبقہ ایسا بھی ہے جو ناجائز دھندا بھی کرتا ہے۔ اس طبقے کے لوگ بس اسٹاپوں پارکوں اور اہم شاہراہوں کے کسی اندھیرے موڑ پر کھڑے ہو جاتے ہیں اور آتے جاتے گاہک گھیرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ شوقین مزاج لوگ ان سے ملتے ان کے ساتھ معاملہ طے کرتے اور پھر اپنے ساتھ لے کر رفو چکر ہو جاتے ہیں۔ معاملہ کرنے والے بعض اوقات ایک سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں اور اسی حساب سے فیس چکائی جاتی ہے۔ خسروں میں آپ کو پڑھے لکھے اور بڑے مہذب لوگ بھی مل جائیں گے۔ ان لوگوں نے باقاعدہ اپنی تنظیم بھی بنا رکھی ہے جو ٹرانسجینڈر ایسوسی ایشن کے نام سے کام کرتی ہے۔ خسروں میں یہ گروپ وی آئی پی گروپ کہلاتا ہے۔ یہ گروپ عام خسروں سے بہرحال مختلف ہوتا ہے اور صرف وی آئی پیز ہی کے لیے خدمات انجام دیتا ہے۔ آرڈر پر مال مہیا کیا جاتا ہے۔ بعض ہوٹلوں ریسٹ ہاؤسز اور گیسٹ ہاؤسز میں بھی خدمات فراہم کرتے ہیں۔ ان اداروں کی انتظامیہ کے پاس ان وی آئی پی خسروں کے رابطہ نمبر ہوتے ہیں جو حسب ضرورت انہیں طلب کرتے ہیں۔ پاکستان کے ہر بڑے شہر میں خسروں کی خدمات دستیاب ہیں جو صرف ایک فون کال پر بھی حاصل کی جا سکتی ہیں۔ یوٹیوب پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ یوٹیوب پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔